अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं? खैरियत से हैं? तो आज की इस वीडियो के अंदर हम तर्जमातुल कुरान 10th क्लास की सूरतुल मुमिनीन की एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। तो इसकी एक्सरसाइज के अंदर जो है वो टोटल 5 शॉर्ट क्वेश्चन है और 5 ही इसके एमसीक्यूज है। और तर्जमे के लिए अनाउंस है या नहीं आप इसे चेक कर सकते हैं। जैसे ही आपकी सूरत क्लोज होती है जी, इस पॉइंट पर अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ नजर आएगा कि आपने कौन कौन सी आयात जो है वो तर्जमे के लिए करनी है। ठीक है, तो ये आपकी सूरत तर्जमे के लिए भी अनाउंस है, इसका मतलब इसमें से वर्ड मीनिंग भी आपको बोर्ड की तरफ से आएंगे। तो चलिए एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। और इससे पहले जो स्टूडेंट्स हमारे चैनल पर नए हैं वो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है जी सूरतुल मुमिनीन। तो आज हम सूरतुल मुमिनून को जो है वो सॉल्व करेंगे। तो डियर स्टूडेंट, जैसे कि आप जानते हैं आपको कुछ अल्फाज जो हैं वो अंडरलाइन मिल रहे हैं। तो जैसे कि लिखा हुआ है सूरतुल मुमिनून के आगाज़ में अल्लाह ताला ने मोमिनों की सिफ़ात का तज़किरा किया है। तो आपको पता है जो अंडरलाइन अल्फाज होते हैं वो एमसीक्यूज़ के जवाब होते हैं। तो डियर स्टूडेंट, इसके अलावा मैंने क्वेश्चन भी मार्क्स किए हुए हैं। आपको एक और अंडरलाइन लफ्ज़ दिख रहा है कि इत्बाए रसूल की दावत का बयान है। तो ये सारे के सारे अंडरलाइन अल्फाज जो हैं ये आपके एमसीक्यूज़ के जवाब हैं। तो डियर स्टूडेंट, चलिए एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। एक्सरसाइज के अंदर आपका जो पहला क्वेश्चन है मशक के अंदर, दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें। और आपका पहला एमसीक्यूज़ है जो सूरतुल मुमिनीन का मरकज़ी मौजू है। तो सूरतुल मुमिनीन का मरकज़ी मौजू है जी नबी करीम के इत्बा की दावत। और आपका एमसीक्यूज़ नंबर 2 है जी सूरतुल मुमिनूना के आगाज़ में बयान की गई हैं। तो सूरतुल मुमिनूना के आगाज़ में मोमनों की सिफ़ात बयान की गई हैं जी। इसका जवाब है जी अलिफ, मोमनों की सिफ़ात। और आपका एमसीक्यूज़ नंबर 3 है अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर अज़ाब नाज़िल फरमाया। तो इसका जवाब है अलिफ, सैलाब का। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जब आप अपनी कौम से तंग आ गए थे तो अल्लाह ताला की तरफ से इन्होंने मदद की जो है वो गुजारिश की। तो फिर अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर सैलाब का जो है वो अज़ाब नाज़िल हुआ। एमसीक्यूज़ नंबर 4 है जी आपका इंसान के तख्लीकी मराहल का ज़िक्र करने का मकसद मजबूत करना है अकीदा आखरत को, कि आखरत पर यकीन हो जाए। इसका जवाब है दाल। और आपका 5वां एमसीक्यूज़ है जी सूरतुल मुमिनीन के आखिरी हिस्से में तज़किरा है। तो इसका जवाब है जी बे क़यामत के अहवाल का। और स्टूडेंट, उसके बाद एक्सरसाइज का आपका जो है वो सेकंड क्वेश्चन शुरू हो जाता है, मुख्तसर जवाब दीजिए। और पहला आपका जो मुख्तसर सवाल है, सूरतुल मुमिनीन में मोमनों की बयान करदा 2 सिफ़ात तहरीर कीजिए। आपने सारी सिफ़ात इसमें नहीं लिखनी, सूरतुल मुमिनीन की सिर्फ़ और सिर्फ 2 सिफ़ात आपने लिखनी हैं। तो इसका जवाब आपको जी 1 के साथ जो है वो लिखा नज़र आ रहा है। तो लिखा हुआ है जी सूरतुल मुमिनीन के आगाज़ में मोमनों की सिफ़ात बयान करते हुए इरशाद फरमाया गया है, ऐसे मोमन कामयाब होंगे जो अपनी नमाज़ों में आजिज़ी इख्तियार करते हैं, बेमकसद बातों से गुरेज करते हैं, 2 हो गई। तीसरे नंबर पर ज़कात अदा करते हैं और चौथे नंबर पर अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं। तो यहाँ तक सिफ़ात हैं जी मोमनों की। आप इनमें से कोई 2 सिफ़ात सेलेक्ट कर सकते हैं। बेहतर तो ये हैं ये 4 की 4 सिफ़ात लिखी जाएं ताकि आपके क्वेश्चन की कुछ लेंथ भी बन जाए। तो डियर स्टूडेंट, अब देखते हैं आपका क्वेश्चन नंबर 2 क्या है। दूसरे नंबर पर आपका क्वेश्चन है सूरतुल मुमिनूना में बयान करदा इंसान के तख्लीक के मुख्तलिफ मराहल तहरीर कीजिए। तो डियर स्टूडेंट, इसका जवाब आपका थ्योरी के अंदर मुझे मिल तो गया था लेकिन वो एक कम्प्रीहेंसिव जवाब नहीं था। तो इसका जवाब मैंने बड़ी मुश्किल से जो है वो पूरी सूरत की रीडिंग करने के बाद जो है वो आपके लिए तलाश किया है। तो आप इसका जवाब यहाँ से लिखना शुरू करेंगे जी। ये 2 से मैंने अंडरलाइन किया हुआ है
اور ہم نے انسان کو چنی ہوئی مٹی سے پیدا فرمایا، پھر ہم نے اسے نطفہ بنا کر ایک محفوظ جگہ یعنی کہ رحم میں رکھا. ٹھیک ہے جی. تو اس کویسچن کو ذرا آپ خود انڈرسٹینڈ کریں، الفاظ اس کے بہت زیادہ جو ہے وہ امپورٹنٹ ہیں. اس کے بعد جی پھر ہم نے اس نطفے کو ایک جمع ہوا خون بنایا، پھر ہم نے اس جمع ہوئے خون کو ایک بوٹی بنایا، پھر ہم نے اس بوٹی سے ہڈیاں بنائیں، اور پھر ہم نے ہڈیوں پر گوشت چڑھایا، اور پھر ہم نے اسے روح ڈال کر ایک دوسری مخلوق بنا دیا. تو بہت ہی بابرکت ہے، اللہ سب سے بہتر بنانے والا ہے. تو اس کے بعد چلتے ہیں جی کویسچن نمبر 3 کے اوپر. آپ کا جو تھرڈ کویسچن ہے وہ ہے جو سورۃ المؤمنین میں مومنوں کو کس کا وارث قرار دیا گیا ہے، یعنی کہ مومن کس چیز کے وارث ہیں. تو کویسچن نمبر 3 کے آنسر پر چلتے ہیں کہ مومنوں کو اللہ تعالیٰ نے کس چیز کا وارث بنا کر بھیجا. یہ 3 کے ساتھ سرکل کیا ہوا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. یہی لوگ جنت کے وارث ہیں. تو آپ اس کا آنسر اس سٹائل سے لکھیں گے جو سورۃ المؤمنین میں اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو جنت کا وارث بنایا. اس طرح آپ لکھیں گے تو آپ کے کویسچن کی لینتھ کچھ بہتر ہو جائے گی. اس کے بعد چلتے ہیں جی کویسچن نمبر 4 کی طرف. آپ کا جو کویسچن نمبر 4 ہے وہ ہے جی سورۃ المؤمنین میں کفار کے انکار کی کیا وجہ بیان کی گئی ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ یہ کویسچن کافی میں نے سرچ کیا، فی الحال تو اس کا جواب مجھے نہیں ملا، کیونکہ ترجمۃ القرآن قرآن مجید کی کتاب ہے، خود سے جو ہے کچھ رکس نہیں لے سکتے. تو انشاءاللہ اس کے ریلیٹڈ میں کام کروں گا، اس کا جواب آپ کو جلدی بتا دیا جائے گا. تو کویسچن نمبر 5 کی طرف چلتے ہیں. سورۃ المؤمنین کی ابتدائی 10 آیات سے متعلق حدیث مبارکہ کا ترجمہ لکھیں. کویسچن نمبر 5 کے آنسر پر چلتے ہیں جی. پہلی آپ نے 10 آیات کے متعلق حدیث لکھنی ہے. تو یہ ہے جی آپ کا کویسچن نمبر 5 کا آنسر. انٹروڈکشن کے اندر ہے، 5 کے ساتھ سرکل کیا ہوا ہے. سورۃ المؤمنین کی ابتدائی آیات بہت ہی فضیلت کے حامل ہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ پر 10 آیات نازل ہوئی ہیں، جو ان پر عمل کرے گا وہ جنت میں جائے گا. پھر آپ ختم النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قد افلاح المؤمنون سے شروع کر 10 آیات تلاوت فرمائی. تو یہ حدیث جو ہے وہ جامعہ ترمذی کی 3137 نمبر حدیث ہے. تو اسٹوڈنٹ اس کے بعد پھر ایکسرسائز پر چلتے ہیں. اس کے بعد جی آپ کو جو ہے وہ 5 الفاظ دیے گئے ہیں، ان کا آپ نے معنی لکھنا ہے. ٹھیک ہے جی. پیپر میں آپ کا یہ کویسچن جو ہے وہ پوچھا جاتا ہے باقاعدہ، یہ آپ کی پیئرنگ سکیم کے اندر ہے کہ درج ذیل 8 الفاظ آپ کو دیے ہوتے ہیں، 5 کے آپ نے معنی لکھنے ہوتے ہیں. تو یہ آپ کو 5 الفاظ دیے گئے ہیں، ان کے معنی ڈھونڈتے ہیں جی. خاشعون، اور اسی طرح باقی بھی 4 الفاظ ہیں، ان کے معنی آپ کو دیکھیں جی. یہ میرے پاس بک ہی کی PDF ہے. تو جیسے ہی آپ مشق پر جائیں گے آپ کو یہ الفاظ لکھے ہوئے نظر آئیں گے. جیسے کہ یہ آپ کو پہلا لفظ نظر آ رہا ہے خاشعون، خشوع کرنے والے. لغوی، فضول باتیں اور کام. اور تیسرا لفظ ہے جی مورزون، اعراض برتنے والے. اور چوتھا لفظ ہے جی آپ کا حافظون، حفاظت کرنے والے. اور آخری لفظ ہے جی آپ کا ایمانہم، ان کے دائیں ہاتھ. تو اس کے بعد ایکسرسائز پر چلتے ہیں جی. نیکسٹ کویسچن کے لیے آپ کو آیات دی گئی ہیں، ترجمہ لکھنا ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ یہ آیات کم ہے، بورڈ نے جو آپ کو اناؤنس کی ہیں آیات وہ آپ کو نظر آئیں گی. جیسے کہ میں آپ کی PDF بک کو موو کر رہا ہوں، آپ بھی دیکھیں. جہاں پر الفاظ معنی آپ کو میں نے بتائے ہیں یہیں پر دیکھیں نوٹ لکھا ہوا ہے. نوٹ میں چیک کریں، لکھا ہوا ہے. یہ نوٹ آپ چیک کر سکتے ہیں کہ سورۃ المؤمنون کی آیات نمبر 1 تا 11 کا با محاورہ ترجمہ امتحان لیا جائے گا. یعنی کہ 1 سے لے کر 11 تک آیات جو ہیں وہی آپ کو ترجمے کے لیے پوچھی جائیں گی. تو اب آپ کو 1 سے لے کر 11 تک آیات جو ہے وہ انڈرلائن کروا دیتا ہوں تاکہ آپ آسانی سے جو ہے وہ ان کا ترجمہ کر لیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ یہ دیکھیں میں نے جو ہے وہ ہائی لائٹ کی ہوئی ہیں آپ کی آیات. پہلی جو ہے وہ سے لے کر 11 تک
قد افلاح المؤمنون، ٹھیک ہے جی، یہاں سے لے کر آپ نے ترجمہ کرنا ہے یہاں پر جہاں پر لکھا ہوا ہے 11، یہاں پر آپ کی جو ہے وہ 11 آیات مکمل ہو جاتی ہیں۔ ہیڈ لائن کا آخری حصہ پڑھ رہا ہوں، ہم فیہا خالدون، ٹھیک ہے جی، یہاں تک آپ نے ترجمے کے لیے اس آیات کو، جو اس صورت کو تیار کرنا ہے۔ اس کے بعد دوبارہ ایکسرسائز پر چلتے ہیں۔ ہمارا ایک لانگ کویسچن رہ گیا جی، سورۃ المؤمنون کے بنیادی مضامین پر جامعہ نوٹ تحریر کیجیے۔ تو لانگ کویسچن آپ کو انڈر لائن کرواتا ہوں جی۔ لانگ کویسچن آپ کا جی ہاں جی، بنیادی مضامین کا لانگ کویسچن جی آپ کا یہاں سے شروع ہوتا ہے، ایل سے جو ہے وہ سرکل میں کلوز کیا ہوا ہے۔ سورۃ المؤمنون کے آغاز میں مومنوں کی صفات بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا گیا ہے کہ ایسے مومن کامیاب ہوں گے جو اپنی نمازوں میں عاجزی اختیار کرتے ہیں، یعنی کہ اکڑ کر نمازیں نہیں پڑھتے، بے مقصد باتوں سے گریز کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ تو یہاں سے لے کر آپ نے اسے کرنا ہے جی لانگ کویسچن کو، یہ دعاؤں سے پہلے یعنی کہ اپنے اعمال کا حساب دینا ہوگا۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، اس کے بعد ایکسرسائز پر چلتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کی ایکسرسائز مکمل ہو چکی ہے۔ تو اگر یہ آپ کو ویڈیو انفارمیٹیو لگتی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ اسے واٹس اپ شیئر ضرور کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔